अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे मैं और मेरी बेटी एप्पल खा रहे थे। बस ब्रेकफास्ट के कुछ देर के बाद ना फ्रूट्स वगैरह रहता है तो हम लोग फ्रूट्स ले लेते हैं। और आज मैं बनाऊँगी शामी टिक्किया। अगर आप सबको रेसिपी चाहिए तो मैं तो किसी और टॉपिक पे बात करूँगी, लेकिन आप सबको अगर रेसिपी चाहिए तो आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा तो आप सबको समझ में आ जाएगा, क्योंकि बहुत ही इजी रेसिपी है। तो मेरा जो आज का टॉपिक है वो ये कि ख़ुद का दिल को मत दुखाइए, अपने दिल को मत दुखाइए। तो चलिए इसी पे बात करते हैं आज। हम सारी ज़िंदगी ये सोचते हैं कि किसी का दिल ना दुखाएं, बुरी बात है। और सही भी है कि हमें किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए। किसी का दिल दुखाना बहुत बड़ा गुनाह है, ये सही है। लेकिन असल में पता है, हमें अपना दिल भी नहीं दुखाना चाहिए। हम जो अपना दिल दुखाते हैं ना, ये भी बहुत बुरी बात है। जैसे बदगुमानी हम उठाकर रख लेते हैं, गुस्सा उठाकर रख लेते हैं, कीना उठाकर रख लेते हैं, बुग़्ज़ उठाकर रख लेते हैं। इससे हमारा दिल दुख रहा होता है। सामने वाला का दिल बाद में दुखेगा, हमारा दिल पहले दुखता है। हम उसको रखने के बाद देखें, एक तकलीफ़ हुई है। तकलीफ़ का इज़हार ये है कि हम उनसे नफ़रत कर रहे होते हैं। वो बाद में आई ये चीज़, पहले डैमेज कौन हुआ? वो चीज़ बाद में आई, पहले डैमेज कौन हुआ? हम जिसको तकलीफ़ दे रहे हैं या किसी का भी बुग़्ज़ या कीना अपने दिल में रख रहे हैं, तो डैमेज कौन हो रहा है? पहले हम डैमेज हो रहे हैं। सामने वाला को तो बाद में तकलीफ़ होगी, पहले हमें तकलीफ़ होती है। बड़ी मुश्किल से हमें ये समझ में आया है कि हमें दूसरों का दिल नहीं दुखाना चाहिए। उससे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हम ये लर्न करें कि हमें अपना दिल नहीं दुखाना चाहिए। अल्लाह की बड़ी-बड़ी इनायतों में से एक इनायत ये है कि अल्लाह ने कहा कि तुम माफ़ी मांगो, मैं माफ़ कर दूँगा। बेशक मेरा अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह ने कहा तुम जितना भी गुनाह करो, जितना भी ज़मीन भर दो, आसमान भर दो, और एक बार सच्चे दिल से तौबा करो, मुझसे माफ़ी मांगो, मैं माफ़ कर दूँगा। बेशक मेरा अल्लाह बड़ा माफ़ करने वाला, माफ़ियों को पसंद करने वाला है। तो माफ़ी ज़रूर मांगा करें अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला बहुत माफ़ करने वाला है, बहुत गफ़ूरुर रहीम है। हमें इतना बड़ा बाईपास मिल रहा है अल्लाह की तरफ से, और हमारे दिल में नौज़ बिल्ला कभी-कभी ये ख़्याल आता है कि अल्लाह हमें माफ़ नहीं करेगा। बहुतों के दिल में ये ख़्याल आता है कि हम इतना गुनाह कर रहे हैं कि अल्लाह थोड़ी ना माफ़ करेगा। नहीं मेरी बहनें, अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह बहुत गफ़ूरुर रहीम है। अल्लाह तो इंतज़ार करता है। इतना इंतज़ार तो आपका बंदा नहीं करता है। इतना इंतज़ार तो बंदा नहीं करता जितना इंतज़ार अल्लाह करता है कि ये बंदा मेरा गुनाह किया है, ये मुझसे माफ़ी मांगेगा और मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। और फ़रिश्ते से कहते भी है कि अभी इसके गुनाह को मत लिखना, हो सकता है कि ये माफ़ी मांग ले मुझसे आके। तो अल्लाह इंतज़ार करता है कि मेरा बंदा आएगा, मुझसे तौबा करेगा, मुझसे माफ़ी मांगेगा। अल्लाह सबको माफ़ कर देता है। अल्लाह उसे भी माफ़ कर देता है जिसे आप माफ़ नहीं कर पाते। अल्लाह सबको माफ़ कर देता है। इंसान को माफ़ करना मुश्किल है, लेकिन अल्लाह माफ़ कर देता है। इंसान को माफ़ नहीं कर पाता है। इंसान को सॉरी बोलने में उसे तकलीफ़ होती है। उसे ये लगता है मैं क्यों एटीट्यूड दिखाता है कि मैं क्यों सॉरी बोलूँ। लेकिन मेरा अल्लाह तो चाहता है कि मेरा बंदा मुझसे माफ़ी मांगे और मैं तुरंत माफ़ कर दूँ। हमें कभी-कभी ख़ुद को भी महसूस करना चाहिए कि हम क्या चाहते हैं, हमें क्या चाहिए, हमें ख़ुद को कितना अटेंशन चाहिए, हमें ख़ुद का कितना केयर चाहिए, हम ख़ुद को कितना प्यार करें। इसलिए कभी-कभी ख़ुद को भी महसूस कर लें। हम हमेशा ये महसूस करते हैं कि सामने वाला क्या महसूस कर रहा है, सामने वाले को क्या चाहिए, सामने वाले की फ़िक्र हमें रहती है, और हमें अपनी फ़िक्र नहीं रहती है। नहीं, हमें अपनी भी फ़िक्र करनी है कि हम क्या चाह रहे हैं, हमें कितना खुश रहना है, हमें अपना ख़्याल कैसे करना है, हमें अपना ख़्याल कैसे रखना है, और हमारा दिल ना दुखे। मतलब हमें अपना दिल नहीं दुखाना है। बोलते हैं ना कि सामने वाला से वही इंसान प्यार कर सकता है, दूसरों से वही इंसान प्यार कर सकता है जो खुद से प्यार करता है। दूसरों का ख़्याल वही रख सकता है जो खुद का ख़्याल रखता है। वो इंसान दूसरों का ख़्याल बिल्कुल भी नहीं रख पाएगा जो अपना ख़्याल नहीं रख सकता। प्यार सिर्फ़ वो नहीं होता जो हम दूसरों को करते हैं, ख़ुद को भी प्यार करना होता है, और ये बहुत ज़रूरी है। ख़ुद को प्यार करना, वो सेल्फ़ लव बहुत ज़रूरी है। अक्सर हम क्या करते हैं ना, हम अपने बच्चों में, अपने हस्बैंड में, अपनी फ़ैमिली में इतना गुम हो जाते हैं, इतना खो जाते हैं कि हमें अपना केयर ख़ुद से प्यार करने का टाइम ही नहीं मिलता है।
تو پلیز خود سے پیار کرنا سیکھیں۔ اور آج کل تو میں زیادہ تر بہنوں کو دیکھتی ہوں کہ وہ بس اپنی فیملی کے لیے جی رہے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ میرا بچہ اچھا کھائے، میرا بچہ پڑھے، میرا بچہ لکھے۔ وہ اپنے بچوں کا اتنا زیادہ کیئر کرتی ہے، وہ اپنے بچوں کا اتنا خیال رکھتی ہے کہ وہ خود کو بھول جاتی ہے، اپنے شوہر کا اتنا خیال رکھتی ہے کہ نہیں میرے شوہر کو ٹائم سے کھانا مل جائے، میرے شوہر آفس سے آئے ہیں تو جلدی سے میں کھانا بنا دیتی ہوں۔ مطلب وہ صرف کیا کرتی ہے نا، وہ بس اپنی فیملی میں اب لگے رہتی ہے، اپنا خیال۔ دیکھیں آپ کر سکتے ہیں کہ کچھ بھی مشکل نہیں ہے، ہم سوچتے ہیں نا یہ کام بہت مشکل ہے، وہ تب تک مشکل رہتا ہے جب تک ہم سوچتے ہیں کہ یہ کام مشکل ہے، باقی کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا ہے۔ آپ اپنی فیملی کا بے شک خیال رکھیں، یہ آپ پہ فرض ہے، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنے شوہر کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا خیال رکھیں، اپنے بارے میں بھی کبھی سوچیں، کبھی ایک کپ چائے لے کر کے بیٹھ جائیں اور سوچیں اپنے بارے میں کہ میں کیا کر رہی ہوں اپنے ساتھ، مجھے اپنا بالکل بھی خیال نہیں ہے، کل ہو کے میں بیمار ہو جاؤں گی، اگر میں اچھا ڈائٹ نہیں لوں گی تو میں کل ہو کے بیمار پڑ جاؤں گی، تو پھر میری فیملی کا خیال کون رکھے گا؟ اس لیے خود سے محبت کریں، خود کا خیال رکھیں۔ اور کبھی کبھی نا ہم دوسروں کی وجہ سے اپنا دل دکھا لیتے ہیں، ٹھیک ہے دوسروں کو خوشی دینا چاہیے، آپ دوسروں کو خوشی دیں گے تو اللہ آپ کو خوشی دے گا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ بس دوسروں کی وجہ سے ہم خود کو تکلیف دینا شروع کر دیں۔ دیکھیں خود کو بھی اذیت دینا، خود کو تکلیف دینا بھی گناہ ہے، اس لیے اپنے اوپر زیادہ ظلم نہ ہونے دیں، اپنے اوپر زیادہ اذیت نہ سہیں۔ آپ اگر حق پہ ہیں تو آپ حق کی بات کر سکتے ہیں، چاہے آپ کہیں بھی ہو۔ میرے کہنے کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ بس سب سے لڑتے رہیں، آپ کو کوئی بھی تھوڑا سا کچھ بول دے تو آپ جواب دے دیں، آپ اس سے لڑنے نکل جائیں، نہیں بالکل نہیں، لیکن آپ برداشت ایک حد تک کریں، کیونکہ جب ہم برداشت کرنے لگتے ہیں نا تو بس ہمیں برداشت کرنے کی عادت ہو جاتی ہے، اور وہ ہمارے اندر نا ایک بیماری بن جاتا ہے، ہم اندر اندر کھوکھلے ہو جاتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، اس لیے خود کو تکلیف، خود کو دکھ بالکل بھی نہ دیں۔ ہم زیادہ تر کیا کرتے ہیں، کبھی کبھی ہمارے ہسبینڈ، کچھ بہنیں کے ہسبینڈ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو بہت ٹارچر کرتے ہیں، وہ مارتے پیٹتے نہیں ہیں لیکن بات سے، طنز سے اپنی بیوی کو بہت زیادہ ٹارچر کرتے ہیں، وہ بیوی اندر اندر کھوکھلی ہو جاتی ہے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ سسرال میں وہ مطلب اتنی اذیت پاتی ہے، اس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ اپسیٹ ہو جاتی ہے، وہ بہت زیادہ ڈپریشن کی طرف چل جاتی ہے، اس لیے خود کی طرف ظلم بالکل بھی نہ ہونے دیں۔ ہاں بات اگر چھوٹی موٹی سی ہے تو اسے جانے دے، اس سے درگزر کر لے، لیکن اگر آپ پہ آئے اور حق کی بات آئے تو آپ ضرور جواب دیا کریں، ضرور مطلب اس بات پہ اپنے گھر والوں کو بتائیں کہ نہیں یہ صحیح ہے یہ غلط ہے۔ اور میں ہمیشہ بولتی ہوں کہ خود پہ ظلم نہ ہونے دا، نہ بالکل بھی ہونے نہ دیں، سوری۔ تو بس یہی ہے کہ خود سے محبت کرنا ہے، خود سے پیار کرنا ہے، ہمیں نا خود سے پیار کرنا بالکل بھی نہیں آتا، ہم دوسروں کا کیئر بہت اچھے سے کر لیتے ہیں، دوسروں کو بہت اچھے سے پیار کر لیتے ہیں، ایون پتہ ہے اگر ہمارے گلا میں درد ہے، ہمیں کھانسی ہے اور ہمارا ٹونسل بڑا ہوا ہے اور ہمیں گرم پانی پینا ہے تو ہم اپنے لیے نہیں پیتے ہیں، ہم بولتے ہیں چھوٹا چھوٹا بعد میں پی لیں گے، بعد میں پی لیں گے، وہ بات کبھی نہیں آتا ہے۔ تو ایک گلاس گرم پانی کر کے ہم پی نہیں پاتے ہیں، اور وہی اگر ہمارا بچہ بیمار ہو جائے، ہمارا شوہر یا ہمارے کوئی بھی عزیز بیمار ہو جائیں تو ہمارا دل کرے گا نا کہ ہم 10 بار دن بھر میں اگر ان کو 10 بار پانی چاہیے نا گرم پانی تو ہم ان کو کر کے دیں۔ ڈاکٹر نے جو ڈائٹ کو فالو کرنے بولا ہے، جو کھانے کے لیے کہا ہے، ہم وہ بنا بنا کے، سوپ چاہیے، یہ وہ جو بھی چاہیے نا، فروٹ چاہیے، ہم اس کو کاٹ کے مطلب پورا کر کے دیتے ہیں، لیکن جب ہمارا کیئر کا پاری آتا ہے نا کہ ہمیں کیئر کی ضرورت ہے، ہمیں ڈاکٹر نے یہ کہا ہے تو ہم بالکل بھی نہیں کرتے، ہم اپنی کیئر بالکل نہیں کرتے، ہم اتنے لاپرواہ ہو گئے ہیں نا کہ ہم اپنی کیئر بالکل بھی نہیں کرتے۔ نہیں، ہمیں اپنی بھی کیئر کرنی ہے، یہ بات مجھے نا اب سمجھ میں آ رہا ہے، پہلے مجھے بھی بالکل سمجھ میں نہیں آتا تھا، اور مجھے نا اس کی وجہ سے ہمیشہ ڈانٹ پڑتی تھی کہ تم اپنا، ہسبینڈ میرے ہمیشہ ڈانٹتے تھے، میرے بھائی بہن لوگ، کہ تم کو کیا دقت ہے، تم اچھا کھاؤ، تم کچھ بھی رہتا ہے تو تم کھاتی نہیں ہے، یا تم دھیان نہیں دیتی ہے، اگر اتنا زیادہ کھانسی ہے تو گرم پانی پیو، دھیان رکھو اپنا، لیکن مجھ سے نہیں ہو پاتا تھا، مطلب میں اپنا کیئر کر ہی نہیں پاتی تھی۔ میرے بولنے کا مطلب یہی ہے کہ ہمیں خود کا خیال رکھنا چاہیے، خود سے پیار کرنا چاہیے، خود کا احترام کرنا چاہیے، دیٹس اٹ۔ آپ سب یہ جو کلپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ ایکچولی میں نا، میں گئی تھی ڈاکٹر کے پاس
تو وہاں سے ریٹرن آنے کے بعد نا ابی جی بولے کہ چلو تمہیں کہیں گھما دیتا ہوں تو تمہارا موڈ فریش ہو جائے گا، تمہارا طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو تم تھوڑا سا مطلب اپسیٹ ہو۔ تو ہم لوگ نا ریلائنس مارٹ گئے تھے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ جو ڈیکوریشن آئٹم جو ہوتا ہے یا پھر اس ٹائپ کا جو چھوٹا چھوٹا مارٹ رہتا ہے نا، جس میں ہر چیز ملتا ہے، ڈیکور آئٹم، کچن کا آئٹم، ایسی جگہ جا کے نا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ تو وہ بولے چلو، تو ہم لوگ وہاں گئے تھے، بٹ وہاں سے کچھ لیے نہیں، بس بچوں کے لیے چاکلیٹ اور بسکٹ لے لیے تھے۔ اور اس کے بعد نا بغل میں نا اوپننگ تھا، یہ کافی ہاؤس ہے، انڈین کافی ہاؤس، جس کا ایک اور برانچ ہے دوسری جگہ، تو یہ نیا یہاں پہ کھلا تھا۔ تو بس ابھی جی بولے کہ چلو چلتے ہیں کافی پی کر کے آتے ہیں۔ تو بس ہم لوگ یہاں آ گئے تھے اور بہت مزے کا کافی تھا، اچھا لگا۔ اور نا کبھی کبھی نا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بھی ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے۔ اب بچے لوگ اپنے خالہ کے گھر تھے تو میں اور ابی جی تھے، تو ہم لوگ اچھا خاصا ٹائم اسپینڈ کر لیا الحمدللہ۔ تو بس اب یہاں پر ہم لوگ واپس جا رہے تھے۔ اچھا جی، یہی تھا میرا آج کا ولاگ، اچھا لگے تو لائک کر دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔